بسم اللہ الرحمن الرحیم ویورز، آج رحمان منی فارم ہاؤس میں ہم آپ کو پجنز کبوتر کا شوق کرواتے ہیں۔ یہ دیکھیں ہمارا لکا جوڑا ہے جو کہ بریڈنگ پہ آیا ہوا ہے، میٹنگ ویٹنگ کر رہا ہے اور سیٹ میں بیٹھا ہے، اور مطلب بچے انڈے لینگ کرنے کے لیے تیار ہیں۔ یہ دیکھیں ہمارا فلائنگ جوڑا جو ہے، دیکھیں اپنے سیٹ اپ پہ ماشاء اللہ بیٹھا ہے اور لینگ کی تیاری کر رہا ہے۔ دیکھ سکتے ہیں آپ، اور ویورس یہ جو ہے اس جوڑے نے، یہ دیکھیں بیبیز دیے ہیں، یہ دیکھیں یہ اس کی فیمیل ہے، یہ میل ہے، اس کی آپ خالی آنکھ چیک کریں ماشاء اللہ۔ ہائی فائی پجنز فلائر ہے یہ، اور یہ آپ دیکھیں یہ دو بیبیز ہیں ان کے، جو کہ آپ کے بڑے ہو چکے ہیں، ابھی نیکسٹ ٹائم یہ ایکس کی تیاری کر رہا ہے۔ یہ دیکھیں یہ اس کی فیمیل ہے، اس کے بعد ویورز یہ ہمارا پرانا جوڑا جو کہ تقریباً آٹھویں یا نویں دفعہ کلچ دے گا اس کا، یہ دیکھیں بیبیز دیا ہے جو کہ ابھی ماشاء اللہ بڑا ہوا ہے، دوبارہ سے یہ ایکس کی تیاری کر رہی ہے، لیکن ہم نے ان کے لیے یہاں پہ بکس اس لیے نہیں لگایا کہ ان کو اس کیج سے ہم نے باہر کرنا ہے، کیونکہ پجنز جتنے بھی ہیں ہم نے اسے اوپر پیٹیوں میں لے کے آنے ہیں اور کیجز سب خالی کرنے ہیں کہ ہمارے پاس فارم میں کیجز کی کمی ہے، اس لیے ہم نے ان کے لیے پیٹی وغیرہ نہیں لگائی ہے کہ نیکسٹ ٹائم یہ ایک بار پیٹیوں میں دیں یا کیج میں نہ دیں۔ ویورز یہ دیکھیں یہ ان کا بیبیز ہے، اور یہ دوبارہ ایکس کی تیاری کر رہے ہیں جی، آپ چیک کریں ذرا، یہ دیکھیں آپ ہمارے گھر کا۔ اوکے ویورز، یہ دیکھیں ویورز یہ ایک اور فیمیل ایکس پر بیٹھی ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں یہ بھی ایکس پر بیٹھی ہے، اور ہم آپ کو ویورز اب اپنے ویڈیو کی ترتیب بتائیں گے۔ یہ دیکھ سکتے ہیں یہ ہم نے اس کے لیے ویڈیاں باہر بنائی ہیں، اس وجہ سے ہم ابھی جو ہیں اپنے کیجز جو ہیں خالی کر رہے ہیں اور سب کبوتروں کو ان پیٹیوں میں شفٹ کر رہے ہیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ کبوتروں کے لیے سیٹ اپ بنا ہے، یہ دیکھیں یہ ساری بلو کلر کی پیٹیاں ہیں، ان کے لیے سیٹ اپ بنا ہے۔ ابھی بس یہ آپ دیکھیں کچھ پجنز ہمارے سامنے بلڈنگ پر بیٹھے ہیں، جو اب صبح ہی باہر نکلے ہیں دانہ وانہ کھا کر اور اپنے پروں کی صفائی وغیرہ دانہ بھی نہ کھا کے اور پھر آئیں گے۔ ویورز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، بیل آئیکن کا بٹن پریس کریں اور شیئر کریں، اور کومنٹ بھی دیں کہ آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگتی ہیں، تو انشاءاللہ دوبارہ آپ کو ہماری نئے پرندوں کے ساتھ اور نیو ویڈیو ملیں گی۔ انشاءاللہ آپ بس ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کا بٹن پریس کریں، لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ دیں، انشاءاللہ آپ کو نیو نیو ویڈیو ملتی رہیں گی، اور ویڈیو میں اگر جو چیز آپ کو دیکھنی ہو تو آپ بتا سکتے ہیں کہ ہمیں نیو ویڈیو میں یہ چیز بتائی جائے، میڈیسنس کے بارے میں پوچھنا ہو، کیجز بنانے کے بارے میں پوچھنا ہو، پرندوں کے بارے میں پوچھنا ہو، تو انشاءاللہ ہم آپ کو بتا دیں گے۔ تو اوکے ویورز، انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی، اللہ حافظ۔